अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स और ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ कुछ नई अपडेट्स जो हो रही हैं एयरपोर्ट्स पे, वो सामने आई है। इसको तफसील के साथ बयान करूंगा, किस तरह आप इससे महफूज रह सकते हैं, आपने कौन से अहम काम करने हैं ताकि आप परेशानी से बच सकें, इस पे बात करेंगे। उसके बाद क्या स्पेन इमिग्रेशन ओपन कर रहा है, इस पे काफी ज्यादा हाइप क्रिएट की गई है सोशल मीडिया पे। काफी दोस्तों के कमेंट मुझे भी आए हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन सदर की यूरोप से एक अहम अपील और एक अहम खबर, इस पे मैं आप लोगों के साथ एक अहम अपडेट शेयर करूंगा जो कि स्पेन के सदर ने काफी जरूरतमंदाना जो है वो ऐलान किया है, यूरोपीय यूनियन को झंझोड़ा है। इस पर बात करेंगे और आखिर में बात करेंगे कि घरों की दस्तयाबी के बारे में एक अहम कानून जो कि आने वाले वक्त में अब घर जैसे कि रेंट में बहुत कम मिल रहे हैं और बहुत आसानी के साथ मिलने की उम्मीद पैदा होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि हुकूमत कुछ अहम काम करने जा रही है और कुछ एरिया में ये काम स्टार्ट हो चुका है। इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो है वो आपको मिलेंगे। आज जो स्पेन के सदर की यूरोप से अहम अपील है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा। और घरों की दस्तयाबी के बारे में जो अहम खबर है, अहम कानून जो शुरू किया गया है, इसका लिंक नंबर 2 आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप दोनों लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पे जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ एक नया काम किया जा रहा है, वो क्या है। यहां पे मैं कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस जो कि मेरे साथ मुख्तलिफ दोस्तों ने शेयर किए हैं वो शेयर करूंगा और साथ आपको बताऊंगा कि आपने क्या करना है। होता कुछ इस तरह है कि बहुत सारी हमारी जो कम्युनिटी है उसमें अगर आप कहें कि 80-90% लोग वो हैं जो मुख्तलिफ इलीगल रास्तों का इस्तेमाल करते हुए यूरोप पहुंचे हैं। और उनमें से कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जो 1 या 2 मरतबा पहले डिपोर्ट हो चुके हैं। जब वो डिपोर्ट होते हैं तो वहां पे FIA के तमाम डाटा में उनका दराज हो जाता है। इसी तरह से मुख्तलिफ डाटा में वो उनका नाम, उनकी डेट ऑफ बर्थ और ये तमाम चीजें पाई जाती हैं। अब होता क्या है कि आखिरकार जब वो कामयाब हो के यूरोप के किसी भी मुल्क के डॉक्यूमेंट लेके पहली मरतबा जब वो उतरते हैं वहां पे एयरपोर्ट पे अपने होम कंट्री में, तो वहां पे उनका वो जो डाटा है वो मैच करता है। जब मैच करता है तो जब आप जाते हैं तो उस वक्त तो आपको कुछ नहीं कहा जाता, लेकिन जब आप वापस आते हैं, जब वापस आने के लिए आप आते हैं जहाज पे बैठने के लिए, तो ऐसे वाकयात हुए हैं कि बहुत सारे लोगों को जहाज के अंदर बैठे हुओं को उतार लिया गया और उनकी वेरिफिकेशन के नाम पे और कुछ दूसरे मामलात के नाम पे उनको उतारा गया। जिसके बाद क्या हुआ, लाख, 1.5 लाख, 2-2 लाख, 2.5 लाख की जो टिकट है वो लोगों की जाया हुई। तो ये तमाम चीजें जो है आपको मुख्तलिफ दोस्तों के एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रहा हूँ, ये आपको भी फेस करना पड़ सकती हैं अगर खुदा न खास्ता आपकी सिचुएशन इस तरह की है। वो कहते क्या है आपको, वो ये कहते हैं कि अगर मिसाल के तौर पे आप जो है पहले इलीगल तौर पे पकड़े गए हैं या कुछ और तरह का मसला जो है वो बना था आपके साथ, तो आपने एक मरतबा जो है वो ब्लैक लिस्ट हुए हैं या डिपोर्ट हुए हैं किसी भी कंट्री से, तो वो आपको जो है वो दोबारा उस लिस्ट में डाल सकते हैं जिसमें आपका पासपोर्ट जो है और जो दूसरे आपके डॉक्यूमेंट हैं वो ब्लैक लिस्ट हो सकते हैं। उससे क्या होगा कि आप फ्लाई नहीं कर सकते, आप मुल्क नहीं छोड़ सकते। इस तरह वो आपको कहने की वजह से आप परेशान होते हैं और उसके बाद कुछ लेन देन पे आते हैं, और जब आप लेन देन पे आते हैं तो उनका मसला हल हो जाता है और आपको फ्लाई करने की इजाजत दे देते हैं। अब होता क्या है, वो लोग जो जेन्युइन तरीके के साथ आए हैं, जो लीगल तरीके के साथ आए हैं, उनको भी उन्होंने तंग करना शुरू किया। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहली मरतबा स्टूडेंट वीजे पे आए थे या वर्क परमिट पे जो आए थे या कुछ और लीगल रास्तों से आए थे, बिजनेस वीजे पे आए थे और यहाँ पे वो रुके और बाद में उनके डॉक्यूमेंट बने और कुछ सालों के बाद अब पहले कार्ड पे वो जा रहे हैं। ये याद रखें कि ज्यादातर जो केसेस हैं जिनके साथ ये मसला दरपेश हुआ है वो पहले कार्ड पे हैं, यानी कि उनको पहला कार्ड मिला और पहले कार्ड पे ये तमाम प्रॉब्लम जो है वो सामने आई है। तो ये जो पहला कार्ड है इस पे ज्यादा दोस्तों को प्रॉब्लम आ रही है। ये जो पहला कार्ड है इस पे आपने करना क्या है, वो आपसे ज्यादातर प्रॉब्लम क्या करते हैं कि आप पहली मरतबा जब गए थे यूरोप तो कौन से वीजे पे गए थे, क्या आपके पास लीगल एंट्री थी, अगर लीगल एंट्री है तो हमें दिखा दे।
اس وقت جو آپ نے پاسپورٹ استعمال کیا تھا ظاہر ہے وہ اس وقت ویلڈ تو نہیں ہوگا. اگر تو ویلڈ ہے، اس پہ ویزا لگا ہوا، اس پہ تمام چیزیں، تو پھر تو کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو وہ پاسپورٹ آپ نے یقینی طور پہ سنبھال کے رکھا ہوگا، وہ آپ نے پاسپورٹ اپنے ساتھ لے کے جانا ہے. اگر آپ سے ایئرپورٹ پہ کوئی پوچھتا ہے کہ آپ پہلی مرتبہ کیسے گئے تھے، کیوں گئے تھے، کیا کرنے گئے تھے، تو آپ کے پاس ریزن ہوگی اس ویزے کی صورت میں. وہ ویزے کی کیٹیگری بتائے گی کہ آپ کس ویزے پہ گئے تھے. اگر آپ اسٹوڈنٹ گئے تھے، اگر آپ بزنس پہ گئے تھے یا وزٹ ویزے پہ گئے تھے، تو وہ تمام وہاں پہ کیٹیگریز ہوں گی. اور آپ لیگل وہاں پہ انٹر ہوئے ہیں تو اس کی ایوز آپ کو یہاں پہ جو ہے انہوں نے ریزیڈنٹ کارڈ دیا اور اب آپ اپنے ملک ہوم کنٹری آئے ہیں. تو اس طرح سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی اور آپ کو پرابلم نہیں ہوگی. ورنہ اگر وہ جو سچویشنز میں نے پہلے بتائی ہیں اگر وہ کسی دوست کے پاس ہیں تو ان کو وہ تنگ کر رہے ہیں. زیادہ تر جو میں ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ بتا رہا ہوں وہ اسلام آباد ایئرپورٹ کا ہے، سیالکوٹ ایئرپورٹ کا ہے اور ساتھ ساتھ لاہور ایئرپورٹ کا ہے. ان ایئرپورٹس پہ یہ جو لوگ ہیں یہ کافی زیادہ جو ہے وہ تنگ کر رہے ہیں اوورسیز پاکستانی کو، خاص طور پہ جو یورپ سے جا رہے ہیں جن کے نام پہ جو ہے وہ ریزیڈنٹ کارڈ ایشو ہوئے ہیں. وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کس طرح سے انٹر ہوئے تھے فرسٹ ٹائم. اور ان کا اصل مقصد وہی ہوتا ہے جو میں نے پہلے بتایا کہ اگر آپ پہلے ان کے ساتھ مکا کرتے ہیں اور پیسوں کا لین دین کرتے ہیں تو پھر آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی. لیکن اگر آپ جینوئن ہیں، کوئی بھی آپ کو پرابلم نہیں ہے، آپ نے کوئی ایسا بھی استعمال نہیں کیا اور آپ جو ہے وہاں پہ ان کو بتا سکتے ہیں کہ میرے پاس یہ پروف ہے، یہ میرا پاسپورٹ دیکھیں جو اس وقت میں ویزا لے گیا تھا، کوئی بھی میں نے لیگل ایکٹیویٹی نہیں کی، اس وجہ سے آپ مجھے تنگ نہیں کر سکتے. تو یہ دوستوں آپ نے طریقہ کار اپنانا ہے اس مشکل وقت سے نکلنے کا. اور یہ جو اس وقت ٹائم پیریڈ چل رہا ہے یہ تمام پاکستانیوں کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی کافی برا ٹائم چل رہا ہے. کافی نئی نئی خبریں آ رہی ہیں ایئرپورٹ سے اور مختلف جگہوں سے جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کو کافی زیادہ تنگ کیا جا رہا. حالانکہ اوورسیز پاکستانی اس وقت سب سے زیادہ وہ لوگ ہیں جو کہ سب سے زیادہ پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں اور زر مبادلہ کی صورت میں پاکستان کی کافی بڑے معاشی مسائل کو حل کرنے میں پیش ہیں. تو دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ کیا اسپین امیگریشن اوپن کھول رہا ہے یا کہ نہیں کھول رہا. اس پہ کافی زیادہ ہائپ کریٹ کی گئی ہے اور سوشل میڈیا پہ بھی، اور کافی دوستوں کے کمنٹس آ رہے ہیں. مجھے بھی کافی دوستوں کے کمنٹس آئے ہیں کہ کیا امیگریشن اوپن ہو جائے گی، فلاں یہ کہہ رہا ہے، فلاں یہ کہہ رہا ہے، فلاں یہ کہہ رہا ہے. لیکن دوستوں ہمیشہ یاد رکھیں جب تک آپ کو کوئی بھی حکومتی ادارے کی طرف سے، کوئی بھی حکومتی ویب سائٹ کی طرف سے یا حکومتی شخصیت ان کے وزیر کی طرف سے ایسا کوئی بیان نہیں ملتا اس وقت تک آپ بالکل بھی اس کو 100% کریکٹ نہیں کہہ سکتے. جہاں تک استعمال کیا جا رہا ہے نام پیدرو سینچز کا، یعنی کہ پرائم منسٹر ہیں جو اسپین کے، تو بالکل بھی ان کی طرف سے کوئی بھی ایسا بیان جاری نہیں کیا گیا. آپ جو ہیں وہ اپنی اراگوز کے جو نئے قوانین سامنے آئے ہیں جن کا کافی زیادہ فائدہ آپ اٹھا سکتے ہیں، جن لوگوں کا ٹائم پورا ہوتا ہے، لازمی طور پہ ایز سون ایز ارلی اپنے لیگل پروسیس کو پورا کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ آپ اس انتظار میں بیٹھیں کہ امیگریشن اوپن ہو تو تبھی آپ نے لیگل ہونا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین کے صدر کی یورپ سے کیا اپیل ہے. اصل میں جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل نے کافی زیادہ مظالم ڈھانا شروع کر دیے ہیں فلسطین پہ، اور یورپ کے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اسرائیل کو یہ باور کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بالکل بھی ان کی طرف سے اس کو کوئی بھی سپورٹ نہیں دی جائے گی. جو اسپین کے صدر ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر رشیا کو پہ پابندی 2022 سے لگی ہوئی ہے کہ وہ اپنا پارٹیسپیٹ یورو ویژن میں نہیں بھیج سکتا تو اسرائیل پہ بھی پابندی ہونی چاہیے. ہمیں ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اسرائیل جو غزہ میں کر رہا ہے وہ بالکل قابل قبول نہیں ہے. اس کے اگینسٹ ایکشن لینے کی ضرورت ہے. یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہے وہ فرانس، برطانیہ اور کینیڈا نے بھی اپنی سپورٹ پیچھے کر لیا اور کہا ہے کہ ہم اسرائیل کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کرتے، جس طرح سے انہوں نے چند دنوں میں بے شمار فلسطینیوں کو مظلومانہ طریقے کے ساتھ جو ہے وہ شہید کیا. اب دیکھتے ہیں اس پہ کیا اثرات ہوتے ہیں. یورپی یونین یہ جو کنٹینٹ ہیں جو کہ اس وقت یورو ویژن میں آئی ہوئی ہیں ایک لیڈی اسرائیل کی، ان کو باہر کرتے ہیں یا اسپین کے پریزیڈنٹ کا جو آنسر ہے وہ کیا دیتے ہیں یورپین لیڈران. تو دوستوں آخر میں بات کریں گے کہ گھروں کی دستیابی کے بارے میں ایک اہم قانون جو ہے وہ پاس کیا گیا ہے. اصل میں گھروں کا اویلیبل ہونا اور اتنی زیادہ قیمت پہ اویلیبل ہونا کافی زیادہ مشکلات پیدا کر رہا ہے، خاص طور پہ امیگرینٹس کے لیے. اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو ڈے بائی ڈے سچویشن ہے وہ مزید خراب سے خراب ہوتی جا رہی ہے. ایک سال پہلے جو سچویشن تھی
وہ اب بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ اس وقت معاملات یہ چل رہے ہیں کہ 1,000 یورو پہ بھی مہینہ آپ کو گھر نہیں مل رہا اور لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں اپنی فیملیز کو بلانے کے لیے، رہنے کے لیے، اور بہت زیادہ سچویشن جو ہے وہ خراب ہو چکی ہے۔ حکومت جو ہے اس نے ایئر بی این بی اور بکنگ ڈاٹ کام پہ جو ہے وہ کافی حد تک سختی کرنے کی جو ہے ابتدا کر دی ہے۔ میڈرڈ میں تقریباً 1.5 لاکھ سے زیادہ جو گھر ہیں جو میڈرڈ میں ٹورسٹ کو دیے جاتے ہیں ایئر بی این بی اور بکنگ ڈاٹ کام کی طرف سے، اس پہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ وہ اب ان کو کرائے پہ نہیں دے سکتے، بلکہ وہ لوکل پاپولیشن کو کرائے پہ دیں تاکہ جو ریزیڈینشیل کرائسس ہے وہ ختم ہو۔ اسی طرح سے دوسرے بڑے شہروں میں جیسے بارسلونا ہے، سبیہ ہے، بلباؤ ہے، باقی شہروں میں بھی حکومت ان قریب اس طرح کے قوانین لے کے آ رہی ہے، جس کے بعد گھروں کو آنے والے وقت میں جو ہے وہ آسانی کے ساتھ لیا جا سکے گا کرائے پہ پورے سال کے لیے، نہ کہ صرف اور صرف ٹورسٹ کے لیے۔ تو دوستو اس کا لنک بھی آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو مزید ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔